लीडर टीवी के वीलॉग में मैं हूं आपका मेज़बान और दोस्त डॉक्टर अयूब शेख। आज हम एक सरसरी और बिल्कुल मुख्तसर बातें करना चाहते हैं। ज़ाहिर है पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में कोरोना सर फहरिस्त और सबके दिमागों पे हावी एक वबा के तौर पर, एक मर्ज़ के तौर पर मुसीबत तो खड़ी है। उस मुसीबत के हवाले से हम आपको ये बताना चाहते हैं कि सिंध भर में या मुल्क भर में कोरोना के केसेस जो हैं वो बतदरीज बढ़ रहे हैं और जैसे जैसे उनके टेस्ट हो रहे हैं उसमें हमें कम से कम 20% लोग ऐसे हैं जो पॉजिटिव मिल रहे हैं और बहुत सारे इलाकों में ऐसा भी हुआ है कि ज़्यादा से ज़्यादा 9 या 10% लोग जो हैं उनमें मस्बत टेस्ट आए हैं। बहुत सारे इलाके हैं उनमें बहुत सारी काविशें हो रही हैं जिसमें सर फहरिस्त सिंध और पंजाब है, लेकिन हमें दुख है कि अमवात के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा का जो सूबा है वो अभी तक आगे है और हमारी ये उम्मीद है, हमारी ये ख्वाहिश है और हमारी दुआ है कि केपी समेत पूरे मुल्क में और पूरे मुल्क समेत पूरी दुनिया में इस वबा के हाथों कोई भी न मरे। हमारे आज के इस प्रोग्राम में हम ये भी चाहते हैं कि इस वबा पे कोई भी सियासत न की जाए, चाहे कोई सूबा हो या मरकज़ हो, कोई मरकज़ हो या चारों सूबे हों या मुल्क हो या बाकी दुनिया हो, उसमें सियासत की हरगिज़ और कतई इजाज़त नहीं होनी चाहिए। मुल्क के हालात अच्छे नहीं हैं, मुल्क के हालात दिगरगू हैं। हम देख रहे हैं कि मुल्क का इंतज़ाम संभाला नहीं जाता और आपको चलते चलते मैं ये बताऊं कि जैसे एक बहुत बड़े फ़नकार का कल इंतकाल हुआ है जनाब इरफान खान का, और हमारे आज ऋषि कपूर साहब का देहांत हो गया है। तो आंजानी ऋषि कपूर ने तो अपने दोस्त इमरान खान साहब को यहाँ तक कह दिया था कि पाकिस्तानी और हम एक ही दिल के साथ धड़कते हैं, लिहाजा अपने अवाम की बचत के लिए ज़रूरी है कि कोरोना से एहतियात की वो अपील भी करें। इरफान खान या ऋषि कपूर, उन्होंने अपने पसमानदगान में, उन्होंने अपनी यादों में महज फिल्में नहीं दी बल्कि अपनी औलादों में या अपने भाई ख्वाह में बहुत बड़े फ़नकार भी दिए हैं। वो बहुत बड़े फ़नकार जो हैं वो बड़े सगीर से ताल्लुक़ रखने वाले सिर्फ़ भारत के लोग नहीं हैं, लेकिन पाकिस्तान में भी सबा कमर जैसे लोग जो हैं, या कल जैसे इरफान खान की मौत या इंतकाल या कैंसर की वजह से उसकी ज़िंदगी ख़त्म होने की बात आई थी सामने, तो उसके बाद पूरे पाकिस्तान में और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया ने जैसे ऐसे महसूस कराया जैसे उनके घर में, उनके आंगन में कोई उनका जानने वाला, कोई उनका करीबी अजीज़ उनका गुज़र हो गया हो। ऋषि कपूर भी इसी तरह है और जनाब अमिताभ बच्चन ने जिसने पहले ये ख़बर दी है और उन्होंने कहा कि आज मेरे लिए ये दुनिया अंधेरे में तब्दील हो गई है और हमारा ऋषि कपूर जो है वो गुज़र गया है। ऋषि कपूर और इरफान खान ये किसी भी सरहद के बिल्कुल इसी तरह उससे बालातर थे। जी, बालातर का मतलब है वो दीन से बालातर नहीं थे, लेकिन वो सरहदों के हवाले से जैसे फ़न और फ़नकार किसी सरहद का मोहताज नहीं होता, आवाज़ और अंदाज़ किसी फ़नकार सरहद का मोहताज नहीं होता, इसी तरह चाहे ऋषि कपूर साहब हों या इरफान खान साहब हों, इन दोनों का जो फ़न है, इन दोनों की जो फ़नकारी है, इन दोनों की जो अदाकारी है, इन दोनों की जो सदाकारी है, इन दोनों का जो विटी स्टैंड है, इन दोनों के जो अदाकारी में बहुत सारा इंसानी अलमियों से लेके इंसानी खुशियों के बहुत सारे ख़जाने मिलते हैं। वो पूरी इंसान ज़ात का एक असासा और एक ख़जाने के तौर पर हम सब की मिल्कियत है। इस मिल्कियत पे न भारत की मोनोपोली है, न पाकिस्तान की मोनोपोली हो सकती है, लिहाजा हम सब के दिल में उनके जाने का दर्द मौजूद है। लेकिन चलते चलते मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में कोई आदमी कसर नहीं छोड़ता जब कोरोना पे सियासत करने की बात आती है। कल की बात है, अचानक जनाब गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब
جو تحریک انصاف کے بنیادی کارکنان میں شامل ہیں اور آج کل صوبہ سندھ کے گورنر ہیں، ان کی جانب سے اس طرح کا بیان آیا جیسے کراچی سے باہر کے سارے لوگ جو ہیں وہ نہ صرف ان پڑھ ہوتے ہیں بلکہ وہ تعلیم یافتہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس مرض میں جو شامل ہوا ہے اور اس مرض سے لاحق ہوا ہے اور ان کو جو کورونا ہوئی ہے، گویا اس کا تعلیم سے کوئی تعلق ہے۔ اگر تعلیم سے کوئی تعلق ہوتا، اگر گورنری سے کوئی تعلق ہوتا، اگر منصب سے کوئی تعلق ہوتا تو پھر بہت سارے منصبدار، بہت سارے سینیٹر، بہت سارے ایم این ایز، وہ سب کے سب اس سے بچت میں ہوتے۔ ہم نے کل بھی کہا تھا کہ یہ کورونا کی وبا وہ اونچ نیچ، وہ طبقہ، وہ فرسٹ ورلڈ اور فورتھ ورلڈ نہیں دیکھتی، تیسری دنیا اور پہلی دنیا نہیں دیکھتی۔ امریکہ آج بھی سب سے زیادہ لاشیں اٹھانے والے ممالک میں شامل ہے۔ تو گورنر صاحب کے اس بیان کی وجہ سے یکا یک اور بغیر کسی توقف کے پیپلز پارٹی سندھ کے صدر جناب نثار احمد کھوڑو صاحب نے اس پہ بہت ہی سخت رد عمل ظاہر کیا کہ ان کا یہ بیان جو ہے وہ تعصب پہ مبنی ہے۔ اس بیان کے بعد تحریک انصاف کے صوبہ سندھ کے جو ان کے بئی خواہ ہیں اور ان کے ہمدرد ہیں، انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اور صرف یہ وضاحت کرتے رہے کہ گورنر صاحب نے یہ بیان اس طرح نہیں دیا۔ اس بیان کو چار روشنیاں اور اس کو ایک ٹاور کی لائٹ کی طرح آگے بڑھانے میں اور اس بات کو زیادہ طنزیہ طور پر پیش کرنے میں پاکستان کے ایک بہت بڑے کالم نویس عدنان احمد کاکڑ صاحب کا جو ہم سب میں آرٹیکل چھپا کہ جاہل سندھیوں نے لاٹ صاحب کو بیمار کر دیا، تو اس سے اور زیادہ جو ہے مسئلہ خراب ہوا اور مسئلہ خراب ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچ گیا کہ آج جمعرات کے روز صبح 10 بجے پاکستان کے صدر جناب ڈاکٹر عارف علوی صاحب کو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ایک اجلاس کی صدارت کرنی تھی اور لاک ڈاؤن یا نو لاک ڈاؤن یا سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے بہت سارے معاملات پہ تصفیہ یا بحث کرنی تھی اور اہم فیصلے کرنے تھے۔ وہ متوقع تھا کہ جناب صدر جب وزیر اعلیٰ ہاؤس میں آئیں گے، چونکہ گورنر صاحب جو ہیں وہ کورونا کی وجہ سے قرنطینہ میں ہیں، لیکن کل آدھی رات سے یہ جو دونوں پارٹیوں کے درمیان اور فیس بک پہ گورنر سندھ کے لب و لہجے کے خلاف جو شکایت آئی، جو غصہ سامنے آیا، اس کی وجہ سے صدر پاکستان نے وہ دورہ ہی ملتوی کر دیا۔ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ صدر پاکستان ہو یا گورنر صوبے کا گورنر ہو یا فوج کا سربراہ ہو، یہ ایسے منصب ہوتے ہیں جیسے افسران کے منصب ہوتے ہیں۔ کوئی بھی افسر کسی پارٹی کا نہیں ہوتا، کسی صوبے کا نہیں ہوتا، کسی زبان کا نہیں ہوتا، کسی نسل کا نہیں ہوتا، کسی نعرے کا نہیں ہوتا۔ اسی لیے صدر پاکستان کو بھی پارٹی ہونے سے بچایا جا سکتا تھا اور ان کو آج وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اس اجلاس میں شرکت کرنی تھی، وہ اور اچھا ہو جاتا۔ حالانکہ آدھی رات کے بعد ابھی آج صبح ہم نے دیکھا ہے کہ گورنر سندھ کی جانب سے جو معقول ٹویٹر آیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں نہ صرف سندھی ہوں بلکہ سندھی ہونے پہ فخر بھی کرتا ہوں اور میں اپنے لوگوں کے بارے میں اس طرح کی بات کیسے کر سکتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں اگر اس کو گورنر سندھ کا ریٹریٹ بھی سمجھا جائے تو کورونا جیسے ماحول میں، اس وبائی حالات میں اور پاکستان کی دگرگوں ایڈمنسٹریشن اور انتظامی حالات میں ہم سب کو چاہیے کہ اس پہ کوئی بھی مزید سیاست کرنے کے بجائے اور کسی کو لیفٹ رائٹ کہنے کے بجائے اور کسی کو تہ و تیگ کرنے کے اور دھمکیوں دینے کے بجائے ہم سب کو چاہیے کہ اس کورونا سے ڈریں، لیکن اس کے لڑائی کے لیے ایک مشترکہ مقابلے سازی کا ماحول پیدا کریں۔ یہ کورونا مشترکہ احتیاط سے جائے گی، یہ کورونا سمارٹ لاک ڈاؤن سے ذاتی طور پر بہت بڑھ جائے گی، اور جب 26 مئی ہوگی اور پاکستان میں نعوذ باللہ اللہ خیر کرے اور اس میں ہزاروں لوگ جاں بحق ہوئے ہوں گے، تو اس کے بعد ہم پھر 2 مہینے پیچھے جا کے سخت لاک ڈاؤن کی طرف جائیں گے، لیکن پاکستان کے
سارے عوام کی یہ عادت ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہم کسی خاص موقع پہ جب سی ویو جانے سے لوگوں کو روکتے ہیں، نیو ایئر کا موقع ہو یا 14 اگست یوم آزادی کی رات ہو، تو اس میں جوانوں کے ہزاروں لاکھوں گروپ وہ سی ویو کی طرف امٹ پڑتے ہیں اور ادھر پاکستان یا صوبہ سندھ یا کسی بھی صوبے کی انتظامی اعلان کی کوئی باقی حیثیت نہیں رہتی۔ اسی لیے اپنے اعلانات، اپنے انتظامی اثرات اور اس کی رٹ کو بحال رکھنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ پاکستان بحیثیت فیڈریشن اور صوبہ بحیثیت ایک اکائی جو بھی فیصلہ کریں وہ کورونا کے حوالے سے ایک مستند اور جامع فیصلہ ہو، جس سے آپ بار بار پیچھے نہ ہٹیں۔ بار بار پیچھے ہٹنے سے کورونا بار بار ہم پہ آگے بڑھ کے اٹیک کرے گی۔ کل کسی اور پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔